وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرات علماء کرام، محترم بزرگوں، نوجوان بھائیوں، پیارے بچوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، سب سے پہلا سوال میں آپ سے یہ کروں گا کہ ہم کہاں تھے اور ہم کہاں سے آئے ہیں اور ہمیں جانا کہاں ہے. اس کا جواب قرآن حکیم میں دے دیا گیا ہے. اللہ نے فرمایا، وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ، اے آدم تم اور تمہاری بیوی جنت میں ٹھہر جاؤ. اور آپ سب کو معلوم ہے کہ پوری انسانیت آدم و حوا کی اولاد ہے، یعنی ہمارے باپ دادا یہ جنت میں رہتے تھے. تو ہم پہلے کہاں تھے؟ جنت میں تھے. جنت سے ہمیں نکال دیا گیا اور زمین پر پھینک دیا گیا. جانتے ہیں صرف ایک غلطی ہوئی ہے، حضرت آدم سے یہ کہا گیا تھا اور حوا سے کہ اس درخت کے قریب مت جانا. دونوں اس درخت کے قریب چلے گئے، دونوں کو جنت سے نکال دیا گیا. تو ہم کہاں تھے؟ جنت میں تھے. نکال کر کے زمین پر پھینک دیے گئے. سبب کیا تھا؟ اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانی اور شیطان کا کہنا ماننا. اس میں ایک بڑی اہم بات معلوم ہوئی کہ آج کتنے مسلمان ہیں جو گناہوں پر گناہ کرتے چلے جاتے ہیں. اپنے آپ کو اہل حدیث بھی کہتے ہیں، نہ روزہ رکھتے ہیں نہ نماز پڑھتے ہیں. مذہب بیزار لوگ موجود ہیں اہل حدیثوں میں بھی، نمازوں کی پرواہ نہیں، دیگر امور دینیہ کی قطعاً کوئی پرواہ نہیں، کبھی اہل حدیث ہیں. یہاں غور کرنے کا مقام ہے کہ ایک غلطی ہوئی ہے اور جنت سے نکال دیے گئے. شاعر نے بڑی اچھی بات کہی ہے، کہتا ہے تسل الذنوب الى الذنوب وترتجی
दरकल जिनानी भी हा व फौज अल आबिदी व नसीत अन अल्लाह अखरज आदमा मिनहा इल दुनिया बिजंब वाहिदी, कि तुम गुनाहों पर गुनाह करते चले जाते हो और इसके बाद भी तुम जन्नत पाने की उम्मीद किए बैठे हो कि अल्लाह बड़ा रहीम है बख्श देगा। और जिस तरह एक अल्लाह का इबादत गुजार बंदा कामयाब होता है, ऐसे कामयाबी तुम्हें मिल जाएगी। और ये तुम भूल गए, वह नसीता, ये तुम भूल गए अन अल्लाह अखरज आदमा, कि अल्लाह तबारक व ताला ने आदम को जन्नत से निकाल कर दुनिया में फेंक दिया बिज़म्ब वाहिदी, सिर्फ एक खता की वजह से, एक गुनाह की वजह से। अब बताओ, एक गुनाह की वजह से अगर हमारे बाप दादा जन्नत से निकाल दिए गए तो तुम हजारों गुनाह करके जन्नत में कैसे दाखिल हो सकते हो? ये एक मकामे गौर है कि नहीं है? एक गुनाह की वजह से, सिर्फ एक गलती हुई और जन्नत से निकाल दिए गए। अब हजारों गुनाह करने के बाद ये तमन्ना करना कि हम जन्नत में चले जाएंगे, ये ख्याल खाम नहीं तो और क्या है? और अल्लाह के रहम के ऊपर बेजा तकिया कर लेना, बेजा भरोसा कर लेना, है कि नहीं? जन्नत से निकालकर दुनिया में भेज दिए गए। उसके बाद अल्लाह ने फरमाया, दुनिया में जा रहे हो, मनमानी जिंदगी नहीं गुजारना है तुम लोगों को। जब तुम दुनिया में जाओगे तो हमारी तरफ से तुम्हारे पास हिदायतें आएगी। कुलना भी तुम इन्हा जमिया फैम्मा या तियन्नकुम मिन्नी हुदन, अगर तुम्हारे पास मेरी तरफ से हिदायत आए, इसमें एक बड़ी अहम बात मौजूद है कि हिदायत का ताल्लुक ऊपर से है, हिदायत ऊपर से आती है। और इंसान हिदायत कहां ढूंढ रहा है? कोई पीर के पास हिदायत ढूंढ रहा है कि पीर की बात में हिदायत है, कोई मुर्शिद की बात में हिदायत ढूंढ रहा है, मुर्शिद के पास हिदायत ढूंढ रहा है, कोई इमाम साहब के पास हिदायत ढूंढ रहा है कि इमाम साहब की बातें ये हिदायत की बातें, इमाम साहब जो कहते हैं वो हरफ आखिर है, वो वही इलाही है। यहां ये कहा जा रहा है कि जन्नत में जाने के लिए सिर्फ एक ही तरीका है, क्या? कि मेरी तरफ से तुम्हारे पास हिदायत आएगी। मिन्नी, मेरी तरफ से। मेरी तरफ से क्या मतलब? अल्लाह की तरफ से हिदायत आएगी। आयत करीमा यह बता रही है कि हिदायत का ताल्लुक आसमान से है, ऊपर से है। किसी इमाम के पास हिदायत तुम्हें नहीं मिलेगी, किसी पीर फकीर के पास तुम्हें हिदायत नहीं मिलेगी, किसी बाबा के पास, मुर्शिद के पास हिदायत नहीं मिलेगी। आज पूरी इंसानियत हिदायत जमीन पर ढूंढ रही है, जबकि कुरान हकीम यह कहता है कि हिदायत का ताल्लुक आसमान से है। ये बड़ी भयानक गलती इंसान कर रहा है, मानते हैं इसको? हिदायत का ताल्लुक आसमान से ढूंढ रहा है जमीन पर। अच्छा, एक बात यहां और समझ लें कि अल्लाह हिदायत ऐसे पहाड़ पर नाजिल कर देगा और लोगों से कह देगा जाओ हिदायत ले लो? नहीं, हिदायत के लिए कुछ आदमियों को मुंतखब करता है और हिदायत उन्हें देता है कि ये हिदायत आप संभालो, मैंने आपको मुंतखब किया है, चॉइस किया है, आप ये हिदायत पूरी इंसानियत तक पहुंचा दीजिए। आदमियों को अल्लाह मुंतखब करता है और यह बात कुरान में है, अल्लाहु यस्तफी मिनल मलाइकति रुसुलन व मिनन नास, अल्लाह फरिश्तों में से भी रसूलों को मुंतखब करता है कि मेरा पैगाम नबी तक ले जाओ, और इंसानों में के भी कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनको अल्लाह मुंतखब करता है कि मेरी हिदायत का पैगाम इंसानियत तक पहुंचाओ। तो अल्लाह फरिश्ते के जरिए
رسول تک پیغام بھیجتا ہے اور رسول انسانیت تک اس پیغام کو پہنچاتا ہے. تو اللہ فرشتوں میں سے بھی رسولوں کو منتخب کرتا ہے اور انسانوں میں کے بھی کچھ لوگوں کو منتخب کرتا ہے ہدایت کے لیے. پہاڑ کے اوپر ہدایت نازل نہیں کرتا. اب یہاں سوال یہ ہے کہ کن کو منتخب کرتا ہے کہ یہ ہدایت لو اور انسانیت تک پہنچاؤ. ایک مخصوص گروہ ہے, ایک مخصوص طبقہ ہے, مخصوص افراد ہیں. قرآن حکیم نے ان کو رسول کہا ہے, وہی حجت ہوتے ہیں. ایک جگہ اللہ نے ارشاد فرمایا, رسولا مبشرین ومنذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل, کہ رسولوں کو بھیجا جاتا ہے, یہ رسول بشارت دیتے ہیں, خوشخبری دیتے ہیں, ڈرانے والے ہوتے ہیں, تاکہ لوگوں کے لیے اللہ کے پاس رسولوں کے بعد کوئی حجت نہ رہ جائے. آیت کریمہ بولتی ہے کہ رسول ہی حجت ہوتے ہیں, یعنی وہی دلیل ہوتے ہیں, انہی کی بات تسلیم کیے جانے کے قابل ہوتی ہے. ان کے علاوہ کسی پیر فقیر اور امام کی بات حجت نہیں ہوتی. قرآن بول رہا ہے کہ رسولوں کے بعد کسی کی بات حجت نہیں ہوتی. یہاں انسانیت کی بدنصیبی یہ ہے کہ انسانیت نے, انسانوں نے دنیا میں کچھ لوگوں کو اپنی طرف سے امام بنا لیا, اپنی طرف سے مرشد بنا لیا, اپنی طرف سے اپنا رہنما بنا لیا, اپنی طرف سے اپنا رہبر بنا لیا, اور ان کی اتباع کر رہے ہیں جبکہ ان کی اتباع کے اوپر کوئی دلیل موجود نہیں. ایک سوال کوئی بھی کر سکتا ہے کہ کچھ لوگوں نے امام شافعی کو امام بنا لیا, کچھ لوگوں نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو اپنا امام بنا لیا, کچھ لوگوں نے امام مالک کو اپنا امام بنا لیا, کچھ لوگوں نے امام احمد ابن حنبل کو اپنا امام بنا لیا. سوال یہ ہے کہ ان لوگوں کو امام کس نے بنایا؟ انسانوں نے. کیسے؟ آپ کو کیا حق پہنچتا ہے؟ آپ کو کس نے اتھارٹی دی ہے کہ ان کو امام بنائیے؟ اللہ جس کو امام بنائے وہ امام ہوتا ہے انسانیت کا. ہم اور آپ کون ہوتے ہیں اپنی مرضی سے کسی کو امام بنانے والے؟ اللہ نے سورہ انبیاء کے اندر ارشاد فرمایا, وجعلناہم ائمۃ یہدون بامرنا واوحینا الیہم فعل الخیرات واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وکانوا لنا عابدین, اور ہم نے ان کو امام بنایا. وجعلناہم ائمتن, کن کو امام بنایا؟ اس آیت کریمہ سے پہلے آیتوں میں کچھ نبیوں کا تذکرہ ہے. ان نبیوں کا نام ذکر کرنے کے بعد, ان کے بیان کے بعد یہ آیت کریمہ نیچے موجود ہے. وجعلناہم ائمتن, ہم نے ان کو امام بنایا. کن کو امام بنایا؟ نبیوں کو امام بنایا. کیوں؟ یہدون بامرنا, یہ ہمارے حکم سے ہدایت کرتے ہیں, اس لیے کہ ان کے پاس وہی آتی ہے. ہم نے ان کو امام بنایا, یہ ہمارے حکم سے ہدایت کرتے ہیں. اب ظاہر ہے کہ آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا تو ہے نہیں. ظاہر ہے کہ آپ کے بعد کوئی امام بھی نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ امام وہی ہوتا ہے جو اللہ کے حکم سے لوگوں کی ہدایت کرے. اور یہاں اللہ کے حکم کا معاملہ ہی ختم ہو گیا ہے. اب جبرائیل آنے والے ہی نہیں ہے, تو آپ جس کو امام بنا رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اوپر بھی فرشتہ آتا ہے وہی لے کر کے. اللہ تو رسولوں کو امام بناتا ہے اور اللہ کے حکم سے وہ لوگ ہدایت کرتے ہیں, لیکن عام لوگوں کے اوپر, تو اماموں کے اوپر جن کو آپ نے بنا لیا ان کے اوپر تو فرشتہ نہیں اترتا نا, تو تم کیسے ان کو امام بنانے والے ہو گئے اور یہ کہتے ہو کہ ان کی تمام باتیں بالکل صحیح ہیں جیسے وحی الہی؟ یہ انتہائی قابل غور بات ہے. تو اللہ نے یہ فرمایا کہ ہدایت میری طرف سے آئے گی, اسی ہدایت کی تمہیں اتباع کرنی ہے, اور اگر تم اس ہدایت کی اتباع کرو گے تو جنت ملے گی. پہلے ہم نے جنت دی تھی بغیر کنڈیشن کے, بغیر شرط کے, لیکن اب دنیا میں جب
जन्नत से निकाल कर भेज दिए गए। अब अगर हमारी जन्नत में आना है तो शर्त के साथ आना है। शर्त क्या है? मेरी हिदायत आएगी मेरी तरफ से, लिहाजा अगर तुम उस हिदायत की पैरवी करोगे तो तुम जन्नत में आओगे। मेरी तरफ से आने वाली हिदायत की पैरवी करोगे, वार्निंग दे दी गई। किसी और की बात को हिदायत समझकर उस पर अमल करके तुम हमारी जन्नत में नहीं आ सकते। हमारी तरफ से जो हिदायत रसूलों के जरिए तुम तक पहुंचे, उस हिदायत की इत्तबा अगर करोगे तो हमारी जन्नत में आ सकते हो। ये बात बिल्कुल वादे कर दिए कुरान हकीम ने, इसमें कोई शको शुभा और कोई तरद्दुद, कोई रैब, कोई शक नहीं छोड़ा है। और मैं एक बात कहता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को जितनी नेमतें दी हैं, आदमी उन नेमतों को शुमार नहीं कर सकता, और हर नेमत अपनी जगह अहम है। मसलन आंख अल्लाह की एक बहुत बड़ी नेमत है, अपनी जगह इंतहा अहम है। ये कितनी बड़ी नेमत है अल्लाह की किसी अंधे से पूछ लो। हाथ अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है किसी लूले से पूछ लो। पैर अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है किसी लंगड़े से पूछ लो। और दिमाग अल्लाह की कितनी बड़ी नेमत है किसी पागल को देखकर अंदाजा लगा लो। तो अल्लाह तबारक व ताला की जितनी नेमतें हैं जो इंसानों को अता की गई हैं, हर नेमत अपनी जगह इंतहाई है। लेकिन अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत जानते हो कौन सी है? कि उससे बड़ी नेमत और कोई नहीं है। जानते हो कौन सी नेमत है? नेमत हिदायत है, उससे बड़ी कोई नेमत नहीं है। यही वजह है कि अगर नबी भी चाहे तो किसी को हिदायत नहीं दे सकता अपनी मर्जी से, जब तक अल्लाह ना चाहे। नबी के भी इख्तियार में नहीं है। ये इतनी बड़ी नेमत है कि नबी के भी इख्तियार में नहीं दी गई है ये नेमत कि जिसको चाहे बांट दे, जिसको चाहे दे दे। आपको सुनकर हैरत होगी कि नबी भी हिदायत नहीं दे सकता, तो फिर हिदायत का मतलब क्या है? देखो, नबी का काम सिर्फ इतना है कि रास्ता बता दे, ये जन्नत का रास्ता है, ये कहते हैं हिदायत, गाइडेंस। नबी का काम बस इतना होता है, रास्ते के नशे वो फरात बता दे, रास्ते को मुतय्यन कर दे, रास्ते को मुमय्यज कर दे कि ये रास्ता जन्नत की तरफ जाता, बस। अब उस रास्ते पर चलाना, उस रास्ते की तौफीक देना, ये किस्म की हिदायत ये सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। नबी चाहे किसी को इस तरीके की हिदायत दे दे, उसके बस में नहीं है। यहां तक के जिससे हद दर्जा मोहब्बत करे उसको भी हिदायत नहीं दे सकता। दलील सूरह कसस में अल्लाह तबारक तआला ने जिक्र फरमाई है, आपके चचा अबू तालिब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे बड़ी मोहब्बत करते थे, ये खुद कुरान की गवाही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा अबू तालिब से बहुत मोहब्बत करते थे। जब वो मरने लगे तो आप उनके बिस्तरे के पास आए और कहा कि चचा, मेरे कान में एक बार ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लीजिए, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ लीजिए, मैं कयामत के दिन अल्लाह से आपकी सिफारिश करवाऊंगा और अल्लाह हो सकता है आपको माफ कर दे, आप मेरे कानों में तौहीद की और रिसालत की गवाही दे। अबू तालिब ने कहा, मेरे बच्चे, मुझे नार पसंद है, आर पसंद नहीं है, मैं तेरी बात नहीं मानता, मैं तौहीद की गवाही और रिसालत की गवाही नहीं देता, और अपने आबा व अजदाद के दीन पर मर गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ा दुख हुआ कि मैं अपने चचा से इतनी मोहब्बत करता था और मेरा चचा भी मुझसे बड़ी मोहब्बत करता था, देखो मेरी ना बात मान करके जहन्नम में चला गया, अपने आबा व अजदाद के दीन पर मरा। आप बड़े दिलगीर हुए, आपको बड़ा दुख हुआ, तो सूरह कसस की एक आयत नाजिल हुई, उसमें आपको तसल्ली देते हुए यूं फरमाया गया, अल्लाह फरमाता है, इन्नका ला तहदी मन अहबबता वलाकिनल्लाह यहदी मन यशा, ऐ हमारे हबीब, आप जिससे मोहब्बत करें उसको हिदायत नहीं दे सकते, वलाकिनल्लाह यहदी मन यशा, अल्लाह जिसे चाहे उसे हिदायत देता है। यह आयत करीमा बता रही है कि अपने महबूब चचा को भी नबी हिदायत नहीं दे सके, ये इतनी बड़ी नेमत है कि नबी भी ये चीज किसी को नहीं दे सकता। कुछ लोग कहते हैं नबी मुख्तारे कुल हैं, नबी मुख्तारे कुल थे, अगर मुख्तारे कुल थे तो अपने चचा को हिदायत क्यों नहीं बांट सके। जो कोई इस किस्म का अकीदा रखता है उसका अकीदा बिल्कुल सही नहीं है। यही वजह है
کہ اگر آدمی نماز میں امام ہو تب بھی سورہ فاتحہ پڑھے اور مقتدی ہو تب بھی پڑھے. کیوں؟ اس لیے کہ سورہ فاتحہ ہی میں وہ دعا موجود ہے جو سب سے بڑی دعا ہے. اہدنا الصراط المستقیم, اے اللہ ہم کو صراط مستقیم کی ہدایت دے, صراط مستقیم پر زندگی بھر چلا. یہ ہے, یہ دعا ہے. اور میں نے بتایا کہ اللہ کی تمام نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت نعمت ہدایت ہے. اور یہ اتنی بڑی نعمت ہے کہ نبی بھی جس کو چاہے اس کو نہیں دے سکتا, اپنے محبوب چچا کو بھی ہدایت نہیں دے سکے نبی. یہ اتنی بڑی نعمت ہے, اس کا مکمل اختیار صرف اللہ کے ہاتھ میں, اللہ جسے چاہے اسے ہدایت دے. لہذا وہ بڑے خوش نصیب ہیں جنہیں اللہ نے نعمت ہدایت سے نوازا ہے, اور بڑے بد نصیب ہیں وہ جنہیں ہدایت ملی نہیں. مانتے ہدایت ملی نہیں, اور بڑے بد نصیب ہیں وہ لوگ بھی کہ جن کو ہدایت ملی مگر انہوں نے ہدایت کی قدر نہیں کی. جیسے آج کل کے مسلمان ہیں, اہل حدیث ہیں, یہ کہتے ہیں کہ ہم صراط مستقیم پر ہیں, ہم اہل حدیث ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا آپ نبی کی لائی ہوئی ہدایت کے اوپر کاربند ہیں؟ اگر کاربند نہیں ہیں تو ہم اپنے آپ کو اہل حدیث کیسے کہہ سکتے ہیں؟ ایک واقعہ سناؤں, بڑا عجیب و غریب ہے. اللہ تبارک و تعالی نے سورہ ہود میں ایک واقعہ بیان فرمایا ہے حضرت نوح علیہ السلام کا. وہ واقعہ سنیے, اتنا پیارا واقعہ ہے کہ اگر آپ اس کو سیریسلی لے لیں تو آپ کا دل دھڑکنے لگے گا. 950 برس تک حضرت آدم کے بعد یہ پہلے رسول ہیں حضرت نوح, 950 برس تک وہ اپنی قوم کو دعوت توحید دیتے رہے رات اور دن. اللہ نے ان کی زبان سے کہلوایا ہے کہ آپ بتا دیجئے کہ میں نے کیسی دعوت دی ہے. قال ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا, اے میرے رب میں نے اپنی قوم کو رات اور دن بلایا. رات کو رات نہیں سمجھا, دن کو دن نہیں سمجھا. کیا اس طریقے کی محنت ہم کرتے ہیں؟ یہ ہمارا فریضہ ہے. اب تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی قیامت تک آنے والا نہیں ہے, یہ ہمارا عقیدہ ہے. آپ پر نبوت ختم ہو چکی ہے, اب یہ ذمہ داری کس کی ہے؟ دعوت کون لے جائے گا پہنچانے کے لیے؟ ہماری ذمہ داری ہے. حضرت نوح نے فرمایا میں نے اپنی قوم کو رات اور دن تیری طرف دعوت دی, لیکن انہوں نے نہیں مانا. 950 برس تک یہ نبی اپنی قوم کو دعوت دیتا رہا. جانتے ہیں 950 برس میں آج 18 پیڑھیاں گزر جائیں, اگر اوسطاً ایک آدمی کی عمر 60 سال پکڑی جائے تو میرا خیال ہے کہ 18 پیڑھیاں گزر جائیں. 18 پیڑھیوں میں صرف تقریباً 80 آدمی ایمان لائے. قرآن حکیم کہتا ہے وما آمن معہ الا قلیل, آپ پر ایمان لانے والے, حضرت نوح پر ایمان لانے والے بہت تھوڑے لوگ تھے. حضرت نوح علیہ السلام تنگ آ کر کے بد دعا کر بیٹھے. دعا اتنی خطرناک ہے کہ میرا خیال یہ ہے کہ پورے قرآن میں حضرت نوح جیسی خطرناک بد دعا اور کسی نبی نے نہیں کی ہے. دعا کیا ہے؟ وقال نوح رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا, اے میرے رب انکار کرنے والے کسی بھی شخص کو اس روئے زمین پر زندہ نہ رکھ. بڑی خطرناک دعا ہے, اور دعا قبول ہو گئی. اللہ نے فرمایا کہ میں نے تیری دعا قبول کر لی ہے, اب یہ جو نافرمان ہے ان کے اوپر عذاب آنے والا ہے, پانی کا عذاب میں بھیجنے والا ہوں, اور سب پانی میں ڈوب کر کے تڑپ تڑپ کر کے مر جائیں گے. جو تیرے اوپر ایمان لائے ہیں ان کو بچانے کا ایک طریقہ بتا رہا ہوں کہ ایک کشتی بنا, اور کشتی تیار ہو جائے تو عذاب نازل ہونے کی ایک علامت یہ ہوگی کہ تنور سے پانی ابل پڑے گا. تنور سے پانی ابلے جس میں روٹی پکائی جاتی ہے, تو سمجھ لے کہ عذاب کی شروعات ہو چکی ہے. فوراً جتنے بھی ایمان والے ہو سب کشتی میں بیٹھ جانا. سب کشتی میں بیٹھ گئے, پانی بڑھتا گیا, پانی بڑھتا گیا. کہتے ہیں موجیں ایسی تھیں جیسے بڑے بڑے پہاڑ. وہی تجربی فی موجن کل جبال, کشتی ان کو لے کر ایسی موج میں چل رہی تھی کہ وہ موجیں پہاڑوں کی طرح تھی. اچانک
حضرت نوح علیہ السلام نے دیکھا کہ میری قوم کے تمام لوگ ڈوب چکے ہیں یا ڈوب ڈوب کر کے مر رہے ہیں, سامنے ہی کشتی کے ان کا بیٹا ڈوبتا نظر آیا. باپ کا دل تڑپ اٹھا, بیٹا کیسا بھی ہو کتنا بھی نافرمان کیوں نہ ہو, باپ اگر اس کو کسی تکلیف میں دیکھتا ہے تو دل تڑپ جاتا ہے. دیکھا ڈوب رہا ہے, کہا یا بنی ارکب معنا ولا تکن مع الکافرین, میرے بچے کشتی میں آ جا اور انکار کرنے والوں کے ساتھ مت رہے, دیکھ ان کا انجام بڑا بھیانک ہوا ہے, تو بھی نہیں بچے گا. لیکن صحبت کا اثر بڑا غلط ہوتا ہے. اگر آدمی برے لوگوں کی صحبت میں بیٹھے تو بری بات سیکھے گا, اچھے لوگوں کی صحبت میں بیٹھے تو اچھی بات سیکھے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھی صحبت کی بڑی تاکید فرمائی ہے. گلستہ ایک کتاب ہے سعدی رحمہ اللہ کی فارسی میں, ہم لوگوں نے ابتدائی جماعتوں کے اندر پڑھا ہے اس کو. اس میں ایک واقعہ نقل کرتے کہ صحبت کا اثر کتنا پڑتا ہے. فرماتے ہیں, گلے خوشبوئے در حمام روزے رسید از دست محبوب بدستم, بدو گفتم کی مشکی عابری کی از بوئے دلاوے دے تو مستم, بگفتا من گلے نا چیز بودم ولیکن مدت باگل نشستم, جمالے ہم نشین در من اثر کر وگرنا من ہما خاکم کی ہستم. حضرت سعدی کہتے ہیں کہ میں اپنے ایک دوست کے ہاں گیا, مجھے نہانے کی ضرورت پڑی تو میں نے کہا کچھ نہانے کے لیے دو, تو آج کل کے صابن تو اس وقت ہوتے نہیں تھے, انہوں نے خوشبودار مٹی لا کر کے دی. کہہ رہے جب میں نہانے لگا تو مٹی سے جو خوشبو آ رہی تھی مجھے بڑی حیرت ہوئی, تو میں نے مٹی سے پوچھا کہ تو تو مٹی ہے لیکن عبیر کی طرح اور مشک کی طرح مہک رہی ہے, تو مٹی تو نہیں لگ رہی ہے, تو مشک یا عبیر لگ رہی ہے, کہ تیری دلکش خوشبو سے میں مست ہو گیا ہوں. کیا بات ہے, مٹی ہوتے ہوئے تیرے اندر خوشبو, مٹی میں تو خوشبو نہیں ہوتی. وہ گفتا, تو مٹی نے کہا, وہ گفتا من گلے ناچیز بودم, مٹی نے کہا میں تو ایک ناچیز مٹی تھی, ولیکن مدت باگل نشستم, لیکن ایک مدت تک میں پھول کے ساتھ رہی ہوں, جمالے ہم نشی در میں اثر کر وگرنہ من ہما خاکم کی ہستم, میرے ساتھی کے حسن نے میرے اندر اثر کر دیا ہے, ورنہ میں وہی مٹی کی مٹی ہوں. یعنی مٹی پھول کے ساتھ رہی تو مٹی کے اندر خوشبو آ گئی, اپنے دوست کی جو کیفیت تھی جو صلاحیت تھی اس کے اندر منتقل ہو گئی. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بے جان چیزیں بھی صحبت سے متاثر ہوتی ہیں. کہ جائے کہ انسان یہ غلط صحبت میں پڑھ کے بالکل بگڑ گیا تھا, باپ نبی ہے, ریکویسٹ کر رہا ہے, گزارش کر رہا ہے, میرے بچے کشتی میں آ جا, انکار کرنے والوں کا ساتھ چھوڑ دے. کہنے لگا میں نہیں آتا. قال ساوی الى جبل یاسمنی من الماء, کہا یہ پہاڑ جو دکھ رہا ہے جودی, میں اس پر چڑھ جاؤں گا, پانی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. حضرت نوح نے کہا میرے بچے یہ پانی نہیں ہے, اگر یہ پانی ہوتا تو تو بچ جاتا اور یہ پہاڑ تجھے بچا لیتا. میرے بچے یہ پانی نہیں ہے, اللہ کا عذاب ہے, آج دنیا کی کوئی طاقت تجھے بچا نہیں سکتی, آج وہی بچے گا جس پر اللہ کا رحم ہو. قال لا اعصم اليوم من امر الله الا من رحم, اللہ کے اس عذاب سے وہی بچے گا جس کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم ہو. وحال بینہم الموج فکان من المغرقین, بات ہو ہی رہی تھی کہ ایک موج آئی اور بچے کو ان کے اندر لے گئی, اوپر نہیں آیا. باپ کا دل تڑپ اٹھا, سامنے بیٹا مر گیا نا, سامنے بیٹا ڈوب گیا, ایک باپ کے دل سے پوچھو. اور نبی کا دل تو بہت ہی رحیم ہوتا ہے, بہت ہی نرم ہوتا ہے. بیٹا ڈوب گیا, کیا اثر پڑا ہوگا دل کے اوپر, تڑپ اٹھتے, اللہ سے پکار اٹھتے. ونادى نوح ربه فقال رب ان ابني من اهلي وان وعدك الحق وانت احكم الحاكمين. نوح نے اپنے رب کو پکارا کہ اے میرے رب, میرا بیٹا میرے اہل میں سے ہے اور تو نے کہا تھا, وعدہ کیا تھا کہ نوح تیرے اہل کو بچا لوں گا, تو یہ تو میرے اہل میں سے ہے, میرے رب میرے بچے کو بچا لے اس لیے کہ میرا بیٹا میرے اہل میں سے ہے. ان ابنی من اہلی, میرا بیٹا میرے اہل میں سے ہے. جواب دیکھو, اللہ کا جواب دیکھو. قال یا نوح انہ لیس من اہلک, اے نوح یہ تیرا بیٹا تیرے اہل میں سے نہیں ہے. عجیب بات ہے کہ نہیں, بیٹا باپ کے اہل میں سے ہوتا ہے, اور حضرت نوح وہی کہہ رہے ہیں.
کہ اے میرے رب میرا بیٹا میرے اہل میں سے ہے، اللہ فرما رہا ہے یا نوح انہو لیس من اہلک، اے نوح یہ تیرے اہل میں سے نہیں ہے، یعنی جو اللہ کا فرما بردار نہ ہو وہ نبوت کے خاندان سے اپنا تعلق کاٹ بیٹھتا ہے، ایسے ہی کوئی اہل حدیث اگر بدعمل ہو تو اہل حدیثیت کے دفتر سے اس کا نام کٹ جاتا ہے، لاکھ اپنے آپ کو اہل حدیث کہے، یہاں بیٹا اہل میں سے ہے، نافرمان ہونے کی وجہ سے خاندان نبوت سے اس کا نام کاٹ دیا گیا، آپ عمل نہ کریں تو آپ کا نام بھی دفتر اہل حدیث سے کاٹ دیا جائے گا اللہ کی نگاہ میں، لاکھ اپنے آپ کو آپ اہل سنت کہیں، لاکھ اپنے آپ کو اہل حدیث کہیں، اور ایک فرقہ تو ایسا ہے کہ کرنا دھرنا کچھ نہیں اور جنت الاٹ کر لی ہے انہوں نے، اپنے نام کروا لی ہے، یہ بہت بڑی دیدہ دلیری ہے، یہ بہت بڑی دیدہ دلیری ہے، اس لیے کہ جنت یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحم کی وجہ سے ملے گی، کسی کے عمل کی وجہ سے نہیں، آدمی عمل کرے لیکن عمل کرنے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا رحم ہوگا، عمل کرنے کے بعد بھی اگر اللہ نہ چاہے تو جنت نہیں دے سکتا، یہ بہت ہی اہم بات ہے، یہ جو میں نے ابھی واقعہ بتایا نوح علیہ السلام کا، اس سے ہمیں عبرت لینے کی ضرورت ہے، عبرت ہم کہتے ہیں کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والے، خاص طور سے کہتے ہیں ہم اطاعت رسول کرنے والے، ایک عجیب آیت آپ کو سناؤں، سورہ نور میں اللہ نے ارشاد فرمایا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، نماز قائم کرو، زکات دو اور رسول کی اطاعت کرو، کیا مطلب؟ نماز قائم کرو، زکات دو اور رسول کی اطاعت کرو، یعنی اگر نماز نہیں پڑھتے ہو تو اطاعت رسول کیسی، کہاں اطاعت رسول کر رہے ہو، زکات دو زکات ادا نہیں کر رہے ہو، کائے کا اللہ کے رسول کی اطاعت کر رہے ہو، یہاں کہا جا رہا ہے اقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون، کہ نماز قائم کرو، زکات ادا کرو اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، یعنی اگر یہ چیزیں نہیں ہیں، نماز آپ کی زندگی میں نہیں ہے، زکات آپ کی زندگی میں نہیں ہے، تو اطاعت رسول کو کوئی مطلب ہی نہیں ہوا نا، خالی آپ زبان سے کہہ رہے ہیں کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کر رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نور کے اندر پہچان بتائی ہے، جو لوگ صراط مستقیم پر چل رہے ہیں ان کی ایک پہچان ہے، ہر آدمی آج دعویٰ کر رہا ہے کہ میں صراط مستقیم پر چل رہا ہوں، سوال یہ ہے کہ زید بھی کہہ رہا ہے کہ میں صراط مستقیم پر چل رہا ہوں، عمر بھی کہہ رہا ہے میں صراط مستقیم پر چل رہا ہوں، بکر بھی کہہ رہا ہے میں صراط مستقیم پر چل رہا ہوں، پہچان ہے کوئی، آئیڈینٹیٹی ہے کوئی کہ صراط مستقیم پر چلنے والے لوگ کون ہیں؟ سب سے پہلے میں ایک آیت کریمہ پڑھوں گا، اس کے بعد ایک حدیث سے پروف کروں گا کہ صراط مستقیم پر چلنے والے لوگوں کی آئیڈینٹیٹی کیا ہے، شناخت کیا، پہچان کیا ہے، کیسے ہم پہچانیں کہ یہ صراط مستقیم کے اوپر چل رہا ہے؟ اللہ نے ارشاد فرمایا سورہ نور میں لقد انزلنا آیات مبینات واللہ یہدی من یشاء الی صراط مستقیم، ہم نے واضح آیتیں نازل کی ہیں اور اللہ جسے چاہے صراط مستقیم کی ہدایت دیتا ہے، اچھا جو لوگ صراط مستقیم پر چلنے لگتے ہیں ان کی شناخت کیا ہے، آئیڈینٹیٹی کیا ہے، آئیڈینٹیٹی بتائی جا رہی ہے وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا ثُمَّ يَتَوَلَّى فَرِيقٌ مِّنْهُمْ مِن بَعْدِ ذَلِكَ وَمَا أُولَئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ، اور صراط مستقیم پر چلنے والوں کی شناخت یہ ہے، پہچان یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اللہ پر، ایمان لائے رسول پر اور ہم نے اطاعت کی، صرف ایمان لانا زبان سے کافی نہیں ہے، اطاعت کے ثبوت تو ایمان باللہ کا اور ایمان بالرسول کا، آمنا باللہ وبالرسول واطعنا، وہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اللہ پر، ایمان لائے رسول پر اور ہم نے اطاعت کی، خالی زبان سے آپ نے کہہ دیا ہم اہل حدیث ہیں، زبان سے کہہ دیا ہم اہل سنت ہیں، زبان سے آپ نے کہہ دیا کہ ہم فلاں ہیں، یہاں معاملہ یہ ہے کہ آمنا باللہ اور بالرسول کہنے کے بعد اطاعت ضروری ہے، اطاعت یہ آپ کی شناخت ہے ایمان لانے کے بعد، اچھا اب کوئی آدمی آمنا باللہ و بالرسول کہہ کر کے اعراض کرے تو ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك، اس کے بعد کوئی انکار کرے تو پھر جائے تو وما اولئک بالمؤمنین، وہ تو مومن ہے ہی نہیں، ایسے ہی کوئی
اہل حدیثیت میں داخل ہونے کے بعد، اہل سنت میں داخل ہونے کے بعد قرآن و حدیث سے عراق کرے، قرآن حکیم نے فیصلہ کر دیا کہ ایسے لوگ مومن نہیں ہیں، ایسے لوگ اہل سنت نہیں، ایسے لوگ اہل حدیث نہیں. یہ جو راستہ ہے جس کا نام صراط مستقیم ہے، ہر نماز میں جس کے اوپر جمے رہنے کی ہم دعا مانگتے ہیں، جانتے ہیں یہ راستہ کیسا ہے؟ یہ وہ راستہ ہے جو سیدھا جنت کی طرف جاتا ہے، اور کوئی راستہ نہیں ہے، صرف ایک راستہ ہے. آج عجیب بات تو یہ ہے، حیرت ہوتی ہے سن کر کے، دوسرے مذہب کے لوگ تو کہتے ہی ہیں، عیسائی کہتے ہیں کہ عیسائیت کے راستے سے آدمی جنت میں جائے گا، یہودی کہتے ہیں یہودیت کے راستے سے آدمی جنت میں جائے گا، دیگر مذہب کے ماننے والے کہتے ہیں کہ ہم اپنے مذہب کے راستے سے جنت میں پہنچ جائیں گے. یہ مذہب والے بات کہیں چلنے والی ہے، معاملہ تو یہ ہے کہ خود وہ لوگ جو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھنے کا دعویٰ کرتے ہیں، وہ بھی کہتے ہیں کہ میں اگر امام ابو حنیفہ کے راستے سے آیا تب بھی جنت میں چلا جاؤں گا، امام مالک کے راستے سے آیا تب بھی جنت میں چلا جاؤں گا، امام احمد ابن حنبل کے راستے سے آیا ان کی تقلید کر کے تب بھی جنت میں چلا جاؤں گا، امام مالک کے راستے سے آیا تب بھی جنت میں چلا جاؤں گا. حیرت کی بات تو یہ ہے کہ آپ نے وہی بات کہی جو دیگر مذہب والے کہہ رہے ہیں کہ کسی بھی راستے سے جاؤ منزل ایک ہے. قرآن حکیم بول رہا ہے ایسا نہیں ہے، راستہ ایک ہے، منزل ایک ہے. پہلے میں یہ بتاؤں کہ یہ جو راستہ ہے اس پر چلنے والے لوگ کون کون سے ہیں. آپ کو حیرت ہوگی کہ اسی راستے کے اوپر اللہ کے رسول ہیں، اسی راستے کے اوپر تمام کے تمام انبیاء ہیں. جیسے اللہ نے ارشاد فرمایا، یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، قرآن حکیم کی قسم اے میرے رب حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ رسولوں میں سے ایک رسول ہیں اور آپ صراط مستقیم پر ہیں. رسولوں میں سے ایک رسول ہیں اور آپ صراط مستقیم پر ہیں، کہنے کا مطلب یہ کہ تمام رسول صراط مستقیم پر تھے، اسی طرح آپ بھی صراط مستقیم پر ہیں. گویا اس آیت کریمہ نے وعدے کر دیا کہ تمام کے تمام رسول صراط مستقیم پر تھے، یہاں تک کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی صراط مستقیم پر تھے. یہ تو ثابت ہوا. اچھا، اللہ تعالیٰ کہاں ملے گا؟ اللہ تعالیٰ کہاں ملے گا؟ وہ کہاں ہے؟ آدمی کس راستے پر چلے کہ اللہ مل جائے؟ اللہ ہی کو تو پانا ہے، وہی تو ہماری منزل ہے، وہی تو ہمارے سفر کی اور جرنی کی ڈیسٹینیشن ہے، وہی تو منزل ہے ہماری. کون سے راستے پر چل کر کے اللہ کو پا سکتے ہو؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے سورہ ہود کے اندر حضرت ہود کی جو تقریر ہے اپنی قوم کے سامنے، اس کے اندر ارشاد فرمایا، حضرت ہود فرما رہے اپنی قوم سے، انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم ما من دابت الا هو آخذ بناصیتها ان ربی علی صراط مستقیم. حضرت ہود فرما رہے کہ میں نے اپنے رب پر اور تمہارے رب کے اوپر بھروسہ کر لیا ہے، میرا رب تو ایسا ہے کہ دنیا کے اندر کوئی بھی چلنے والا زمین کے اوپر ایسا نہیں ہے جس کی پیشانی اللہ کے ہاتھ میں نہ ہو، سب کے اوپر تصرف کرتا ہے، جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے ذلت دے، جسے چاہے مفلس کر دے، جسے چاہے غنی کر دے، جسے چاہے مصیبت میں مبتلا کر دے، جسے چاہے مصیبت سے نکال دے، ہر چلنے والے کی پیشانی اس کے ہاتھ میں. اور آخر میں فرمایا، ان ربی علی صراط مستقیم، میرا رب صراط مستقیم پر ہے، تمام انبیاء صراط مستقیم پر، جناب محمد الرسول اللہ صراط مستقیم پر، اسی طریقے سے خود اللہ صراط مستقیم ہی پر ملے گا. کوئی آدمی اگر صراط مستقیم پر چلتا چلا جا رہا ہے تو اللہ ملے گا، کسی اور راستے سے آیا تو اللہ ملنے والا نہیں ہے. اسی راستے کا نام اہدنا الصراط المستقیم میں صراط المستقیم ہے، سورہ فاتحہ میں جو دعا ہے. اور جس صراط مستقیم کی بات کہی گئی ہے، یہ وہی راستہ ہے جس کے آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ ملتا ہے، ان ربی علی صراط مستقیم، اسی راستے پر چل کر آؤ گے تو میں ملوں گا، اس لیے کہ میں صراط مستقیم پر ہوں. ایک حیرت انگیز بات اور بتاؤں، یہ تو پتہ چل گیا
کہ تمام رسول صراط مستقیم پر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم صراط مستقیم پر، اللہ بھی صراط مستقیم پر ملے گا. شیطان کدھر ہے؟ شیطان کہاں ہے؟ ہاں وہ کدھر ہے؟ جو انسان کا ازلی دشمن ہے، جس نے ہمارے ماں باپ کو، آدم و حوا کو جنت سے نکالا، یہ جانتے کہاں ہے؟ آؤ قرآن سے پوچھتے یہ کدھر بیٹھا ہوا ہے. جب اللہ نے اس کو راندے درگاہ کیا تو جانتے اس نے کیا کہا اللہ سے؟ قال فبما اغويتني لا اقودن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين ايديهم ومن خلفهم وعن ايمانهم وعن شمائلهم ولا تجد اكثرهم شاكرين. شیطان کو کہا گیا تھا آدم کو سجدہ کر، سجدہ نہیں کیا، راندے درگاہ ہو گیا. جب راندے درگاہ ہوا تو کہنے لگا کہ اے میرے رب، تو نے مجھے اس انسان کی وجہ سے، اس کی ہستی کیا ہے؟ میں تو آگ سے بنایا گیا، تو مٹی سے بنایا گیا، غلیظ چیز سے بنایا گیا، اوپر پھینکو تو نیچے آ جاتی ہے، اور مجھے دباؤ تو میں اوپر اٹھتا ہوں. میری فطرت میں بلندی ہے، بلند چیز پست کے سامنے جھکے، تو نے جھکانا چاہا، میں نہیں جھکا، تو نے اس پست کی وجہ سے مجھے راندے درگاہ کیا، تو میں کیا کروں گا؟ اس کو چھوڑوں گا نہیں، اور اس کی آل اولاد کو بھی نہیں چھوڑوں گا. لا قودن لہم صراطک المستقیم، میں تیرے صراط مستقیم پر بیٹھ جاؤں گا. کتنی حیرت کی بات ہے، یعنی شیطان بھی صراط مستقیم پر بیٹھا ہوا ہے، اور اس کو بھی معلوم ہے کہ صراط مستقیم ہی وہ راستہ ہے جس پر چل کر اللہ ملتا ہے. اس کو برابر سمجھ ہے. آج کل کے پڑھے لکھے مولویوں کو جو مقلد ہے نا، ان کی سمجھ نہیں ہے. یہ تو کہتے ہیں کہ سارے راستے ادھر ہی جاتے ہیں. شیطان کو اچھی طرح معلوم ہے کہ ایک ہی راستہ ہے جو جنت کی طرف جاتا ہے، اس کا نام صراط مستقیم ہے، اسی کے اوپر بیٹھ جاؤ. اچھا، یہاں کہا ہے کہ بیٹھ جاؤں گا، کھڑا کیوں نہیں رہوں گا؟ راستے پر کھڑا رہنا چاہیے نا. یہ کہہ رہا میں بیٹھ جاؤں گا، کھڑا کیوں نہیں ہے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ اگر کھڑا رہے گا تو ادھر سے صراط مستقیم پر کوئی چلتا ہوا آئے گا تو دیکھ لے گا نا، ڈر جائے گا، اس سے محتاط ہو جائے گا، کیئرفل ہو جائے گا. یہ چھپا ہوا ہے بالکل کمین گاہ میں ایکشن کے ساتھ، تاکہ وہ آئے آنے والا اور اس کے اوپر حملہ کر کے اسے ٹریک پر سے اتار دے، صراط مستقیم پر سے اتار دے. اس لیے وہ وہاں بیٹھا ہوا ہے. لا قودن لہم صراطک المستقیم، میں صراط مستقیم پر بیٹھ جاؤں. کیا چپ چاپ بیٹھا رہوں گا؟ نہیں. کیا کروں گا میں وہاں بیٹھ کر؟ دیکھوں گا کہ کوئی آ رہا ہے اس راستے پر چلتا ہوا، جنت کی طرف جا رہا ہے. ثم لآتینہم من بین ایدیہم، اس کے آگے سے حملہ کروں گا، ومن خلفہم پیچھے سے حملہ کروں گا، ومن وعن ایمانہم اس کے دائیں سے حملہ کروں گا، وعن شمائلہم اس کے بائیں سے حملہ کروں گا، ولا تجد اکثرہم شاکرین. ٹریک سے اتار کے چھوڑوں گا اس کو. اتنی محنت کر رہا ہے اور ہم لوگ اتنے غافل ہیں. شیطان جو ہمارا دشمن ہے، اس کا حملہ چوطرفہ، چاروں طرف سے حملہ ہے. کہتے ہیں کہ ایک صاحب نے سوال کیا کہ زمین کو کمان بنا لیا جائے اور آسمان کو تیر بنا لیا جائے، اور ہدف اور نشانہ انسان ہو، تو انسان کدھر جائے؟ نہیں سمجھ آیا سوال؟ زمین کی کمان بنا لی جائے، اتنی بڑی کمان، زمین کی کمان بنا لی جائے، اتنا بڑا آسمان، اس کا تیر بنا لیا جائے، اور نشانہ کون ہو؟ انسان. تو انسان بیچارہ بچ کر کہاں جائے؟ تو جواب دینے والے نے کیا جواب دیا معلوم ہے؟ وہ جو تیر چلا رہا ہے نا، اس کی بغل میں آ کر کھڑا ہو جائے. اس لیے کہ جو اتنی بڑی تیر اٹھا سکتا ہے آسمان جیسی، اور اتنی بڑی چیز کی کمان بنا سکتا ہے زمین جیسی، تو اس کی بغل کتنی بڑی ہوگی؟ بھاگ کر کے چاہیے کہ انسان کو اس کی بغل میں آ جانا چاہیے. لیکن قرآن نے کیا جواب دیا ہے؟ ففروا الی اللہ، اگر ایسا ہو جائے تو اللہ کی طرف بھاگو، پناہ وہیں ملنے والی ہے. تو مطلب یہ ہوا کہ شیطان کا حملہ چوطرفہ ہے، آگے سے بھی حملہ ہے، پیچھے سے بھی، دائیں سے بھی، بائیں سے بھی، اور ہم لوگ بالکل غیر محتاط طور پر غافل ہو کر کے زندگی کے راستے پر چلتے چلے جا رہے ہیں، جبکہ اسی راستے پر بیٹھا ہوا ہے. اور بہت سارے لوگوں کو اس ٹریک سے اتار چکا ہے، اس ٹریک سے اتار چکا ہے، دوسرے راستوں پر چل نکلے. دلیل اس طرح، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. وعن جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال کنا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم فخط خط وخط خطین یمینی وخط خطین یساری ثم وضع یده فی الخط الاوسط.
فقال هذا سبيل الله ثم تلا هذه وان هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي رواه ابن ماجه في باب اتباع سنه رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت امام ابن ماجه شریف جو حدیث کی کتاب ہے ابن ماجہ اس میں پہلے ہی چیپٹر میں یہ حدیث موجود ہے حضرت جابر سے کیا مطلب ہے اس حدیث کا حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے اتنے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لکیر کھینچی ایک لکیر سیدھی ایک لکیر ہی ڈریو اے اسٹریٹ لائن ایک سیدھی لکیر آپ نے کھینچی اور اس سیدھی لکیر کے دائیں جانب دو لکیریں کھینچی اور بائیں جانب دو لکیریں کھینچی کتنی ہو گئی کل لکیریں کتنی ہوئی پانچ نا اور پھر آپ نے کیا کیا بیچ والی جو سیدھی لکیر تھی اس کے اوپر آپ نے اپنی انگلی رکھی اور فرمایا ہذا سبیل اللہ یہ جو سیدھی لائن ہے یہ اللہ کا راستہ ہے بقیہ یہ چار جو آپ نے کی تھی جب آپ نے یہ فرمایا یہ اللہ کا راستہ یہ بیچ والی تو یہ چار کیا ہے یہ تو اللہ کا راستہ نہیں ہوئے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارتاً بتا دیا کہ یہ چار راستے جو ہے جو آگے چل کر کے لوگ بنا لیں گے یہ اللہ کا راستہ نہیں ہوگا اور پوری دنیا کو منوائیں گے اور آج منوا رہے ڈنڈے کے زور سے منوا رہے دلائل کے زور سے نہیں عیسائی یہ منوا رہے ہیں کہ 1 is equal to 3 اور 3 is equal to 1 ایک برابر 3 کے ہوتا ہے اور 3 = 1 کے ہوتا ہے اب میتھمیٹکس کا طالب علم بیچارہ بڑا پریشان ہے کہ 1 اگر 1 ہے تو وہ 3 نہیں ہو سکتا 3 اگر 3 ہے تو 1 نہیں ہو سکتا یہ کیا پڑھا رہا ہے اللہ کا بندہ 1 = 3 کے اور 3 = 1 کے یہ ان کے کاندھے پر قدم رکھ کر کے آگے بڑھ کے بولتے ہیں 1 = 4 کے اور 4 = 1 کے وہ بھی آج تک دنیا کو سمجھا نہیں سکے یہ بھی بیچارے آج تک دنیا کو نہیں سمجھا سکے ہیں کہ 1 is equal to 3, 3 is equal to 1 یہ 1 is equal to 4, 4 is equal to 1 وہ بیچارے وہ نہیں سمجھا سکے یہ بیچارے یہ نہیں سمجھا سکے ایک حلال بولتا ہے ایک حرام بولتا ہے ایک بولتا ہے کہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہ بولتے ہیں کہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھنا ضروری ہے اگر نہ پڑھے تو نماز نہیں ہوتی امام ابو حنیفہ بولتے ہیں کہ سورہ فاتحہ نہیں پڑھنی چاہیے بولتے ہیں ایک بولتا ہے کہ نماز نہیں ہوتی ہے کہتا ہے ہو جاتی ہے دونوں کیسے صحیح ہے بھائی زہر بھی صحیح ہے تریاک بھی صحیح ہے شہد بھی صحیح ہے زہر بھی صحیح ہے ایسا کیسے ڈنڈے کے دور سے منواؤ بھائی ماننے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے اس لیے کہ ڈنڈے کے دور سے کوئی ماننے والا ہے نہیں ایسی دلیل لاؤ جو عقل کو اپیل کرے اب زہر اور تریاک دونوں ایک ہی چیز سمجھاؤ گے اور سمجھانے کی کوشش کرو گے دنیا کا کوئی آدمی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں میتھمیٹکس کا ایک معمولی طالب علم ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ 1 = 3 کے اور 3 = 1 کے ہوتا ہے اس سے پتا ہی چلتا ہے کہ یہ جو عقیدہ آیا ہوا ہے نا یہ عیسائیوں کی طرف سے کہیں تو نہیں آیا ہے وہ 3 ثابت کر رہے تھے یہ 4 ثابت کر رہے ہیں ہو سکتا ہے شبہ تو ہو رہا ہے مجھے ادھر ہی سے کہیں سے آیا ہے ایک بات اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ یوسف میں ارشاد فرمایا آخر میں آخری رکوع میں آپ نے فرمایا قل هذه سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی آپ کہہ دیجئے کہ یہ میرا راستہ ہے یا علماء بیٹھے ہوئے ہیں یا عربی کا معمولی طالب علم جانتا ہے کہ اشارہ کر دیا جائے تو چیز متعین ہو جاتی ہے یہ بوتل تو اب اور بوتلیں ہیں وہ نکل گئی اس سے بس یہی بوتل مراد ہوگی یہ موبائل حاضر جوال یہ موبائل تو اب یہ موبائل متعین ہو گئی اور کوئی موبائل مراد نہیں لی جا سکتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہذہ سبیلی یہ میرا راستہ ہے پتہ یہ چلا جب ہذہ سے چیز متعین ہو جاتی ہے تو آپ نے فرمایا یہ میرا راستہ اس کے علاوہ اللہ کا کوئی راستہ نہیں ہے نہ نبی کا کوئی راستہ صرف ایک راستہ ہذہ یہ میرا راستہ اور ادعو الی اللہ یہ آپ نے فرمایا میں اسی راستے کی طرف بلا رہا ہوں ایسا آپ نے نہیں فرمایا ادعو الی اللہ میں اللہ کی طرف بلا رہا ہوں یہ ایک عجیب نقطہ ہے کہ جو میرا راستہ ہے وہی اللہ کا راستہ ہے اور ایک بات اور الا بصیرت انا ومن اتبعنی اس راستے کے اوپر بصیرت کے ساتھ چلو میں بصیرت کے ساتھ چل رہا ہوں اور میرے ماننے والے بھی پورے علم کے ساتھ چل رہے ہیں یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ کوئی کچھ بول دے مولوی صاحب نے بول دیا ہاں صحیح ہے
ये मौली साहब बोल दिए, ये भी सही है, कैसे सही हो सकता है? यहाँ कहा जा रहा रास्ते पर चलो तो इल्म के साथ। बताइए कि आपको कलकत्ता जाना है, बहुत सारी गाड़ियां खड़ी हुई हैं, किसी से हिदायत लेंगे कि नहीं लेंगे, गाइडेंस लेंगे कि नहीं कि भाई ये बहुत सारी गाड़ियां जो खड़ी हैं इनमें से मेरी मंजिल यानी कलकत्ता जाने वाली ट्रेन कौन सी है? ट्रेनें तो बहुत सारी हैं, मेरी मंजिल की तरफ जाने वाली ट्रेन कौन सी है? आप गाइडेंस लेंगे कि नहीं लेंगे? और जानने वाला बताएगा कि ऐसे आप किसी भी गाड़ी में बैठ जाएंगे। लिहाजा शऊर दिया गया कि गाड़ी में बैठने से पहले इल्म हासिल कर लो कि वो गाड़ी जाती है कि नहीं जाती है। ऐसे ही सराते मुस्तकीम पर कदम रख रहे हो तो सराते मुस्तकीम का इल्म हासिल करो। कोई बोल दे अंधी तकलीद के जरिए मानने लगो, बसीरत इसका उल्टा है। बसीरत ये तकलीद की ऐन अपोजिट है, ऐन नकीज है उसकी। अला बसीरत नाना मानी तबानी, इस रास्ते के ऊपर पूरी बसीरत के साथ मैं चल रहा हूं और मेरे मुत्तबेईन सहाबा चल रहे हैं। सहाबे किराम का तरीका क्या था मालूम है? आज तो कोई मसला पेश आया, हाँ मौली साहब ये मसला है, हाँ तो इस मसले का जवाब ये है। अब इस गूंगे और बहरे ने खाली सुन लिया, ये पूछ नहीं रहा है कि मौली साहब ये आप अपनी अक्ल से, अपनी मंतिक से, अपने कयास से मसला बता चुके हैं या कहीं कुरान और हदीस में है? नहीं पूछता, नहीं पूछता। और सहाबे किराम का तरीका क्या था? वही मैंने कहा नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं बसीरत से इस रास्ते पर चल रहा हूँ और मेरे मानने वाले भी बसीरत के साथ इस रास्ते पर चल रहे हैं। जरा एक हदीस देखिए कि हर बात में किस तरह, दीन की बात में हर बात जब तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जनाब से बारगाह से क्लियर ना हो तब तक उस पर अमल नहीं करते था कोई सहाबी। दलील दलील इस तरह हदीस पाक देखिए, वा नबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु قال وكلني رسول الله صلى الله عليه وسلم بحفظ زكاه رمضان فاتاني آتي فجعل يحصل من الطعام فاخذته فقلت لا ارفع عنك الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر الحديث فقال اذا اويت الى فراشك فاقرا ايه الكرسي لن يزال عليك من الله حافظ ولا يقربك شيطان حتى تصبح فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدقك وهو كذوب ذاك شيطان رواه البخاري في كتاب بديل الخلق یہ روایت امام بخاری بدون خلق کے اندر لائے ہیں حضرت ابو ہریرہ سے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے رمضان کی زکات پر مامور کر دیا، نگرانی پر۔ ہوا ایسا مسجد نبوی میں، آج تو کتنی عالی شان مسجدیں بناتے لوگ، کروڑوں روپیہ مسجد میں مینارے میں دیوار میں گارے میں لگا دیتے، نبی چاہتے تو عالی سے عالی شان مسجد بنا سکتے تھے، لیکن نہیں، वही टूटी फूटी मस्जिद थी आपके जमाने में जिसमें दरवाजा भी नहीं था, कुत्ते घूमते रहते थे मस्जिद नबवी में। आपको हैरत नहीं हो रही है? कुत्ते घूमते रहते थे और दीवार बिल्कुल मिट्टी की कच्ची, छत जानते खजूर के पत्तों की, बारिश होती थी तो कीचड़ हो जाता था जमीन पर, सहाबे किराम कीचड़ और पानी में सजदा करते थे। लेकिन वल्लाह उस मस्जिद में, इस टूटी फूटी जगह में जर्नल, कर्नल, लॉयर, वकील, सीएम, दुनिया का कौन सा ऐसा इल्म नहीं था जो इल्म पढ़ करके सहाबा नहीं निकले। उनको गवर्नर बना दिया गया, गवर्नर बन गए और अच्छी तरह निभा रहे हैं। सीएम बना दिया गया, खुरासान का कोई सीएम है, खुरासान का कोई गवर्नर है, कोई ईरान का गवर्नर है, कोई इस्कंदरिया का गवर्नर है, अल्लाह हू अकबर। किसी को जज बना दिया गया तो जज है, काजी जिसको कहते हैं काजी बना दिया गया। किसी को सिपाही बना दिया गया सिपाही है, किसी को कमांडर इन चीफ बना दिया गया कमांडर इन चीफ। क्या तालीम थी और किस तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर तस्किया फरमाते थे, उनकी इस्लाह किस तरह करते थे। मैदान अरफात में आखिरी खुतबा जब आपने दिया तो तकरीबन 1,24,000 से ज्यादा सहाबे कराम थे, जितने अंबिया के बारे में कहा जाता है, मालूम है 1,24,000। मैं कहता हूं आज दुनिया की तमाम यूनिवर्सिटियां मिलकर के सहाबी जैसा, एक सहाबी जैसा इंसान बनाना चाहिए, नहीं बना सकती। आपको हैरत नहीं हो रही है? दुनिया की तमाम यूनिवर्सिटीज मिलकर के अगर एक सहाबी जैसा इंसान बनाना चाहे, नहीं बना सकती। और यहां लाखों आदमियों को तैयार किया, कैसी तरबियत थी आपकी, तभी तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनकी नेकियों, उनकी सलाहियतों और
قرآن و حدیث سے ان کی محبت کی وجہ سے اللہ نے کہا کہ میں دنیا تمہارے حوالے کر دیتا ہوں. آپ تو ایک مکان کو ترستے ہیں, آپ تو ایک دکان کو ترستے ہیں. اللہ نے فرمایا میرے بھیجے ہوئے دین کے ساتھ, قرآن و حدیث کے ساتھ محبت کرو, پوری دنیا تمہارے حوالے کر دیتا ہوں. صحابہ کرام کے حوالے کر دیا. حضرت ابو بکر کے زمانے میں پورا عراق فتح ہو گیا تھا. حضرت عمر کے 12 سالہ دور خلافت کے اندر پورا مصر فتح ہو گیا تھا, پورا ایران فتح ہو گیا تھا, شام پورا پورا فتح ہو گیا تھا. اتنی بڑی حکومت کے مالک بنا دیے گئے وہ لوگ جو اونٹوں کے چرانے والے تھے, پڑھے لکھے اتنے کہ انگلیوں پر گنے جا سکتے تھے, لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن و حدیث کی برکت سے پوری دنیا ان کے حوالے کر دی. آج ساری مصیبت اس وجہ سے ہمارے اوپر آئی ہوئی ہے کہ ہم قرآن و حدیث سے اپنا رت کاٹ چکے ہیں. ساری ذلت کی وجہ یہ. آج جہاں بھی مسلمان دنیا میں جوتے اور لات کھا رہے ہیں, ذلت اور خواری کی زندگی بسر کر رہے ہیں, بنیادی وجہ اس کے یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھیجے ہوئے صراط مستقیم سے ہٹ گئے ہیں. اوپر سے جو ہدایت آئی تھی, جو راستہ بتایا گیا تھا, اس راستے سے ہٹ گئے. آج دیکھو کتنے فرقے خود مسلمانوں میں, ایک فرقہ دوسرے فرقے کو کافر کہتا ہے, ایک فرقہ دوسرے فرقے کے خون کا پیاسا ہے. بتائیے اس سے بڑا المیہ اس امت کا کیا ہو سکتا ہے. اس المیہ کے اوپر جتنا ماتم کیا جائے کم ہے. بددینی بددینی دیکھنے کے لائق ہے, عورتوں کے درمیان بددینی دیکھنے کے لائق ہے, اریانیت دیکھنے جیسی ہے, نوجوانوں کی بے راہ روی دیکھنے جیسی ہے. بتائیے یہ تمام اعمال ہیں ہمارے. اب امید کریں, شکوا کریں زمانے کا, تو شکوا بھیجا ہی تو ہے. پہلے ہمارے سروں پہ تاج ہوا کرتے تھے, ہیرے موتی سونے کے. آج پھٹی ٹوپیاں بھی نصیب نہیں ہے. تبھی تو شاعر کہتا ہے ہمارے سر کی پھٹی ٹوپیوں پہ طنز نہ کر. کیا بولتا ہے؟ ہمارے سر کی پھٹی ٹوپیوں پہ طنز نہ کر, ہمارے تاج عجائب گھروں میں رکھے ہیں. ٹھیک ہے عجائب گھروں میں رکھے, لیکن آج تیرا کیا حال ہے؟ تیرا کیا حال؟ ٹھیک ہے عجائب گھروں میں رکھے, لیکن اعمال تو ان کے ویسے تھے نا. تیرے اعمال کیسے ہیں؟ جو روٹ دیا گیا تھا, جو راستہ دیا گیا تھا, اس راستے سے مسلمان ہٹ چکا ہے. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ اس پر ترا یہ کہ جنت ان کے نام الاٹ ہو چکی ہے. جنت کے وہی حقدار ہیں, وہی مستحق ہیں جنت کے, ان کے علاوہ کوئی جنت میں جائے گا ہی نہیں. ایک بات بتاؤ, نبی میں اور ایک امام میں, ایک پیر اور مرشد میں کیا فرق ہوتا ہے؟ بہت سارے لوگ ہمارے اکابر کہتے ہیں. ارے تیرے اکابر نبی تھے کیا؟ ہمارا امام کہتے ہیں, تیرے امام کے اوپر وہی آتی تھی کیا؟ میں کہتا ہوں دنیا میں جتنے پیر ہیں ان کو ایک طرف کھڑا کر دیا جائے. نبی تو نبی, کسی صحابی کے مقابلے میں سارے پیر کھڑے ہونے کے قابل ہیں؟ ایک صحابی کے مقابلے میں کھڑے ہو سکتے کیا؟ دنیا کے تمام پیر, دنیا کے تمام امام ایک طرف, ایک صحابی کے مقابلے میں دنیا کے تمام امام کھڑے ہونے کی جرات کریں گے؟ صحابی امام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو چھوڑیے, کسی صحابی کے مقابلے میں ان کو کھڑا نہیں کیا جا سکتا. یہ عالم ہے ان کے مرتبے اور مقام کا. لیکن یہاں حدیث پاک کو بڑی بے دردی سے ترک کر دیا جاتا ہے, چھوڑ دیا جاتا ہے, کیونکہ ان کے پیر نے اس کے خلاف کہا ہے, ان کے امام نے اس کے خلاف کہا ہے. کیا ہمارے امام کو حدیث معلوم نہیں تھی؟ کیا ہمارے امام کو اس کا علم نہیں تھا؟ ضروری نہیں کہ تمہارے امام کو اس کا علم بھی رہا ہو, ضروری نہیں. بہت سارے صحابہ ہیں, کوئی مسئلہ معلوم نہیں تھا, بعد میں ان کو معلوم ہوا. حدیث معلوم نہیں تھی ان کو, بعد میں ان کو حدیث معلوم ہوئی. ضرور نہیں کہ امام کو سارے مسئلے معلوم ہیں, غلطی کر سکتا ہے. تو میں حدیث پڑھ رہا تھا کہ مسجد میں زکات کا, رمضان کا جو غلہ ہوتا تھا وہ جمع کیا جا رہا تھا. دروازہ تو تھا نہیں, کوئی بھی چور آ کر کے غلہ لے جا سکتا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ کو متعین کیا کہ تم ذرا اس غلے کی نگرانی کرو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ غلے کی نگرانی کرنے لگے. دیکھا کہ رات میں اسے بتی وغیرہ تو تھی نہیں, اندھیرا رہتا تھا. دیکھا کہ ایک آدمی آ رہا ہے, اور آتے ہی اس کے بعد ایک تھیلا تھا
لب بھر بھر کر کے وہ زکات کا جو غلہ مسجد نبوی میں رکھا ہوا تھا اس کو تھیلے میں ڈال رہا ہے. حضرت ابو ہریرہ نے دیکھا, دوڑ کر کے اس کو پکڑا, کہا کہ یار مسجد میں چوری کر رہا ہے, زکات کا مال لے کر بھاگ رہا ہے چور کہیں کا. عاجزی کرنے لگا, فریاد کرنے لگا, حضرت میں بہت غریب ہوں, بہت مفلس ہوں, بچے بھوکے مر رہے ہیں, اس وجہ سے میں چوری پر مجبور ہوا, مجھے چھوڑ دیجئے. کہا آئندہ نہیں آئے گا؟ نہیں آئے گا.